अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आई होप यू ऑल आर फाइन। दोस्तों, लास्ट टाइम मैंने स्लेवरी और इस्लाम पे वीडियो बनाई थी, जिसके अंदर मैंने बताया था कि इस्लाम का एटीट्यूड टुवर्ड्स स्लेवरी क्या है। क्या इस्लाम स्लेवरी को डिस्करेज करता है या उसको प्रमोट करता है। आज का जो मेरा टॉपिक है वो थोड़ा नैरो डाउन करके अगर बताऊं तो स्लेवरी के अंदर यानी कि जो लौंडियों का एक मामला होता था कि जब भी कोई वॉर होती थी तो उसमें लौंडियां कैप्टिव्स जो है बनाई जाती थी, और उसके साथ जो फिजिकल इंटीमेसी है उसके बारे में इस्लाम का क्या हुक्म है। अब आम तौर पर जो एंटी इस्लामिस्ट हैं या फिर जो एथियस्ट या जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं वो एतराज करते हैं कि इस्लाम के अंदर जो बांदियां या जो लौंडियां बनाई जाती थी, तो वो ये मिसकंसेप्शन फैलाते हैं कि उनका जो मकसद था बनाने का वो फिजिकल इंटीमेसी हासिल करना या जो सेक्सुअल एक जो डिजायर है वो पूरी करना। यानी कि वो कहते हैं कि लौंडिया बनाई ही इस वजह से जाती थी कि मुसलमान और वो जो अहले ईमान है वो अपनी जिस्मानी जो ख्वाहिशात है वो पूरी कर सके, यानी कि सेक्सुअल प्लेजर की वजह से वो फीमेल कैप्टिव बनाई जाती थी। यानी उनके नजदीक जो फीमेल कैप्टिव है इस्लाम के अंदर वो सेक्स ऑब्जेक्ट्स की तरह ट्रीट किए जाते हैं। तो अब ये एक बहुत बड़ा एतराज है, और आजकल के जो मुसलमान हैं जिनको सही इल्म नहीं है तो वो इन एतराज़ात को मतलब सीरियस लेते हैं और उनके अंदर शक व शुबात पैदा होते हैं इस्लाम के मतलब। तो सबसे पहले ये बात समझ लेनी चाहिए, जैसे मैंने लास्ट एपिसोड के अंदर वाज़ेह किया था कि इस्लाम ने स्लेवरी को इंट्रोड्यूस नहीं करवाया। स्लेवरी इस्लाम से पहले मौजूद थी, और इस्लाम ने एक नॉन रिएक्शनरी अप्रोच इख्तियार की टुवर्ड्स स्लेवरी। यानी कि ये कहने के बजाय कि सारे के सारे स्लेव्स को एक ही दफ़ा एट वंस आज़ाद कर दिया जाए, जिससे माशरे के अंदर एक अपहीवल पैदा होता, यानी कि पूरा का पूरा माशरती और सियासी निज़ाम है वो तलपड़ हो जाता। जिस तरह से अमेरिका के अंदर हुआ, देखते हैं कि सिविल वॉर के बाद जब एक हुक्म जारी हुआ कि सारे गुलामों को एक ही दफा आजाद कर दिया जाए, तो क्या हुआ, लोग भूख से मरे, और लाखों हजारों जो गुलाम हैं दरबदर हुए और भूख से मर गए। तो इस सब के बजाय इस्लाम ने एक वाइस और एक प्रैक्टिकल अप्रोच स्लेवरी को खत्म करने के लिए इख्तियार की, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ तदाबीर के जरिए से, मेजर्स के जरिए से स्लेवरी को खत्म किया, अगरचे डायरेक्टली कहीं भी अबोलिशन का हुक्म नहीं था। अब मिसकंसेप्शन ये है कि असल में मिसकंसेप्शन उठता ही तब है जब लोग इस बात को समझते नहीं है कि इस कि स्लेवरी दर हकीकत क्यों है, यानी कि स्लेवरी की इजाजत क्यों दी गई। व्हेन दे डोंट अंडरस्टैंड दिस बेसिक थिंग, सो द डाउट्स दे अराइज फ्रॉम दिस मिसकंसेप्शन। तो समझ लेनी चाहिए बात कि जो स्लेव्स बनाए जाते हैं इस्लाम के अंदर, मेन मकसद सबसे पहले तो ये है कि प्रिजनर्स ऑफ वॉर ही की सिर्फ इजाजत है जिसके अंदर स्लेव्स बनाए जाते हैं। बाकी तमाम जो चीजें मौजूद थी इस्लाम से पहले, स्लेवरी जैसे कि किसी को जबरदस्ती गुलाम बनाना, वो तमाम चीजें इस्लाम ने खत्म कर दी। स्लेव्स बनाने का मेन मकसद है कफाला। कफाला का मतलब होता है टेकिंग केयर ऑफ दी पीपल, यानी कि उनकी जो सोशल सिक्योरिटी है और उनकी जो एक लॉजिंग की चीजें हैं और रिक्वायरमेंट्स हैं वो सब पूरी करना कफाले की वजह से। यानी कि ये कि इस्लाम उन लोगों को जो कि कैप्टिव्स हैं, प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स हैं, उनको जेल में रखता है जिस तरह से अमेरिका ने रखा गुआंटानामो बे के अंदर, और सारी जिंदगी लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजाएं जो है वो गुलाम भुगतते रहे। तो उसकी जगह इस्लाम ने एक प्रोडक्टिव एक यानी कि मौसर तदबीर इख्तियार की, वो ये कि उनको माशरे के अंदर जो है वो मतलब के फैला दिया जाए और उनको प्रोडक्टिव बनाया जाए, न कि ये कि उनको जो है जेलों के अंदर सड़ने के लिए और रस्ट होने के लिए छोड़ दिया जाए। तो ये बात बिल्कुल भी बेबुनियाद है कि इस्लाम के अंदर जो फीमेल कैप्टिव्स है उनको बनाने का पर्पस है एज अ सेक्स ऑब्जेक्ट उनको ट्रीट करना, यानी कि सिर्फ उनको इस वजह से लौंडी बनाया जाता है कि उनसे जिनसी ख्वाहिशात पूरी की जाए। इनसे इससे बड़ा कोई झूठ इस्लाम पर नहीं हो सकता। अब देखें ये बात क्यों मैं कहता हूं कि ये ट्रू नहीं है, इस वजह से कि जो बेसिस है स्लेव और मास्टर के रिलेशन का, अगरचे उसके अंदर फिजिकल इंटीमेसी अलाउ है, जैसे कुरान के अंदर सूरह मोमिनून के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि मोमिनीन की जो सिफात उनमें से एक ये है कि वो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करते हैं, किसके सिवा, अपनी बीवियों के सिवा और उसके सिवा जो कि उनकी ममलूक है, यानी कि स्लेव्स। तो लेकिन उसके बावजूद जो बेसिस है इस ताल्लुक का वो सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं है। इस बात को एक बहुत बड़े क्लासिकल स्कॉलर अबू वलीद अल वजी अल मालिकी वो कहते हैं कि जो पर्पस है मैरिज का वो तो इंटरकोर्स को परमिसिबल बनाना है, लेकिन वो कहते हैं कि जो पर्पस है पदेशन ऑफ द स्लेव वुमेन उसका मकसद हरगिज इंटरकोर्स नहीं है, यानी कि सेक्सुअल डिजायर पूरी करना हरगिज मकसद इस्लाम का नहीं है जिसके अंदर आप फीमेल कैप्टिव्स को गुलाम बनाते हैं।
تو اب سب سے پہلے بات تو یہ سمجھ لینی چاہیے کہ جب فیمل کیپٹیوز کو باندی بنا لیا گیا، اب جو پریفریبل آپشن اسلام جو دیتا ہے، جو حکم دیتا ہے، وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ان کی شادی کرائی جائے، یعنی کہ جو لونڈیاں ہیں، جو باندیاں ہیں، پریفرڈ یہ ہے کہ ان کی شادیاں کرا دو، اور پھر اگر شادیاں کرانے کی ایسی کوئی صورت نہیں ہے، کوئی ایبلٹی ان میں نہیں ہے یا کوئی اور معاملہ ہے، تو اس صورت میں اجازت دیتا ہے کہ ماسٹر سے اس کا تعلق جائز ہے۔ تو اب یہ جو ریزنز ہے کہ اسلام نے کیوں اجازت دی ہے کہ ماسٹر اور سلیو کا کے بیچ میں جو جنسی تعلق ہے وہ قائم ہو سکے، اس کی دو وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے تو جو اس کی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جو سلیو ویمن ہے اس کی جانب سے چیسٹٹی کی ضمانت ہو، یعنی کہ ایسا نہ ہو کہ جو باندی ہے، جو لونڈی ہے، وہ اپنی جو ایک جنسی خواہش ہے اس کے تحت وہ کسی غلط کام میں مشغول ہو جائے، جیسے کہ زنا کے اندر، یا وہ اپنی ظاہر ایک نیچرل جو ایک انکلینیشن ہے سیکس کی طرف، اس کو پورا کرنے کے لیے کسی غلط راستے کی طرف جائے، تو اس وجہ سے اسلام نے اس کو الاؤ کیا۔ دوسرا یہ کہ مالک کی جانب سے، یعنی کہ مالک بھی اپنی چیسٹٹی کی حفاظت کر سکے، اپنی عصمت کی حفاظت کر سکے، اس وجہ سے بھی اس کو الاؤ کیا گیا ہے۔ لیکن جو پریفرڈ آپشن ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ان کی شادی کرائی جائے، اور پھر اگر ان کی شادی نہیں کرائی جاتی تو اس صورت میں یہ الاؤ ہے کہ ماسٹر جو ہے وہ سلیو کے ساتھ سیکشل انٹرکورس کر سکتا ہے، لیکن اس کے اندر بھی ایک بات حکمت ہے، یہ ہے کہ اگر وہ سیکشل انٹرکورس کرتے ہیں اور پھر اس صورت میں کوئی بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو اس صورت میں ایونچوئل فریڈم ویسے بھی عورت کو حاصل ہو جائے گی۔ تو اب یہ جو سلیو کا یعنی کہ ماسٹر سلیوز کا ریلیشن اور جو میرج ہے، یہ دونوں آپس میں بڑے ہی کافی چیزوں کے اندر سملر ہیں۔ جیسے ہم دیکھیں گے جس طرح سے شادی جب انسان کرتا ہے تو وہ اپنی بیوی کو لافل بناتا ہے، اس سے جنسی تعلق قائم کرتا ہے، اور اس کے ریٹرن میں وہ کیا کرتا ہے، جو ساری سماجی ذمہ داریاں ہیں عورت کی وہ پوری کرتا ہے، یعنی کہ سوشل سیکورٹی فراہم کرتا ہے، اس کو لاڈجنگ اور اس کی جو نیڈس ہے وہ ساری پوری کرتا ہے۔ یہی معاملہ سلیو کے معاملے میں، یعنی کہ جب وہ لا فل ہو گئی آپ کے لیے تو اب سلیو ماسٹر کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام کی تمام ضروریات اس سلیو کی پوری کرے۔ اب سب سے پہلی بات اس میں یہ ہے کہ اب میں کچھ پوائنٹس پیش کرنا چاہوں گا کہ کیوں میں نے کہا کہ جو ویمن ہے، یعنی کہ یعنی کہ سیکس کے لیے جو اجازت دی گئی ہے فیمیل کیپٹیوز کے ساتھ، یعنی کہ جو ویمن سلیو ہے، وہ کیوں ان کو اسلام کے اندر سیکس آبجیکٹس نہیں ڈکلیئر کیا گیا، اور نہ ہی ان کو باندی بنانے کا مقصد جنسی خواہشات کو پوری کرنا ہے۔ سب سے پہلے پوائنٹ یہ کہ اسلام کے اندر ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کسی کے ساتھ بھی، کسی بھی سلیو کے ساتھ کسی بھی انسان نے سیکشل انٹرکورس کر لیا، یہ بالکل ممنوع بات ہے۔ یعنی کہ یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اگر فار ایگزامپل کہیں جنگ ہوتی ہے اور اس میں لونڈیاں بنائی جاتی ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب سولجر کسی کے ساتھ بھی جو ہے وہ سیکشل انٹرکورس کر لے، بالکل نہیں، بلکہ ایک پراپر پروسیس ہوتا ہے جس کے اندر جو لیڈر ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے ان فیمیل سلیبس کو، اور اس کے بعد جا کے یہ جائز ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ جنسی تعلق قائم کیا جا سکے۔ اور اگر کوئی شخص اس ڈسٹریبیوشن سے پہلے، یعنی آفیشیل ڈسٹریبیوشن سے پہلے ایسا کوئی کام کرتا ہے، یعنی کہ جنسی تعلق قائم کرتا ہے، تو اس کو سزا دی جائے گی۔ جیسے کہ اندر سنن الکبریٰ کے اندر موجود ہے کہ ایک شخص تھے جن کا نام تھا زرار، تو انہوں نے ایک جگہ پر یعنی کہ اٹیک کیا بنی اسد کے قبیلے پر، تو ایک انہیں فیمیل کیپٹیو یعنی کہ پسند آ گئی، تو انہوں نے اپنے کمپینین سے اجازت لے کر اس کے ساتھ سیکشل انٹرکورس کر لیا۔ بعد میں ان کو گلٹی فیل ہوا اور انہوں نے حضرت خالد سے کہا کہ میں نے یہ کام کر لیا ہے۔ حضرت خالد نے کہا کہ میں تمہیں اجازت دیتا ہوں اس بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تم پہلے حضرت عمر کو خط لکھو اور ان سے پوچھو۔ جب بات حضرت عمر کو پتہ چلی تو انہوں نے لکھا کہ زرار کو یعنی کہ سنسار کیا جائے، اور پھر بعد میں یعنی کہ بات پتہ چلی کہ اس سے پہلے کہ حکم پہنچتا، زرار جو تھے وہ پہلے ہی وفات پا چکے تھے۔ تو اس سے بات یہ واضح ہوئی کہ یہ نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ بھی سیکشل انٹرکورس جائز ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، اگر کوئی سیکس اگر کوئی فیمیل کیپٹیو وہ دو یا دو سے زیادہ، یعنی ایک سے زیادہ بلکہ لوگ اس کو آن کرتے ہیں، یعنی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی جنگ ہوئی تو اس کے اندر جو ایک فیمیل کیپٹیو لانڈی ہے وہ ایک سے زیادہ لوگوں، دو یا تین کے پاس ایز اے پوزیشن ہو سکتی ہے، لیکن اس صورت میں وہ ان سب کے لیے ان لافل ہوگی۔ یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ ایک لانڈی دو یا تین لوگوں کے لیے جنسی طور پر جائز ہو۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت جویریہ کے بارے میں آتا ہے جو کہ آپ علیہ السلام کی ازواج مطہرات میں سے ہیں، تو وہ شادی سے پہلے، آزاد ہونے سے پہلے، وہ ثابت ابن قیس اور ان کے کزن کی مملوک تھیں، تو لیکن کوئی بھی اس طرح کا معاملہ نہیں ہے۔ وہ بعد میں جب وہ آزاد ہوئی تو آپ علیہ السلام نے ان سے شادی کی۔ ابن قزیمہ لکھتے ہیں
کہ اسلام کے اندر بالکل بھی یہ پرمیسبل نہیں ہے کہ شیئرڈ ویمن کے ساتھ آپ جنسی تعلق قائم کر سکیں۔ پوائنٹ نمبر 3 کہ جب کوئی سلیو ویمن اس کی شادی یعنی کہ پہلے سے شادی انٹیکٹ ہے، موجود ہے، وہ شادی کے اندر ہے، شادی کے بندھن کے اندر موجود ہے، اس صورت میں اگرچہ وہ کوئی بھی مسلمان سولجر اس کو پزیس کرے، اس لانڈی کو، وہ اسے جنسی تعلق قائم نہیں کر سکتا۔ جیسے کہ واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ اگر فار ایگزامپل کوئی عورت لانڈی بن کے آتی ہے، اس کے ساتھ اس کا شوہر بھی غلام بن کے ساتھ آتا ہے، ایک ساتھ یا پھر ایک کے بعد دوسرا، اس صورت میں یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے کہ اس عورت کے ساتھ سیکشل انٹرکورس کیا جائے۔ ابن الشیبانی جو کہ شاگرد ہیں ابو حنیفہ کے، وہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آرمی کسی عورت کو کیپچر کرتی ہے اور اس کے ساتھ اس کا ہسبینڈ بھی لیٹر اور سون اس کے ساتھ کیپچر ہو کے آتا ہے، تو اگر ان کی جو شادی ہے وہ انٹیکٹ رہے گی، اس صورت میں وہ بالکل بھی جائز نہیں ہے کسی کے لیے۔ پوائنٹ نمبر 4 جو حکم دیا گیا ہے عمومی وہ یہ ہے کہ جو مملوک ہیں، جو لونڈیاں ہیں، ان کی شادی کرائی جائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید کے اندر واضح طور پر حکم ہے کہ جو بھی غلام ہیں اور لونڈیاں ہیں ان کی شادی کرائی جائے۔ اگر ان کے پاس اخراجات نہیں ہوں گے یا ان کو مالی تنگ دستی ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں غنی کر دیں گے۔ اس بارے میں معرف القرآن کے اندر مفتی شفیع عثمانی لکھتے ہیں کہ اگر فار ایگزامپل کوئی لانڈی ہے، وہ یہ ڈیزائر شو کرتی ہے کہ اسے شادی کرنی ہے، اگر غلام ہے وہ ڈیزائر شو کرتا ہے شادی کرنے کا، تو اس صورت میں جو ماسٹر ہے اس کے لیے بائنڈنگ ہے کہ وہ اجازت ہے یا تو خود شادی کروائے، یعنی کچھ فقہ کہتے ہیں کہ اس پر واجب ہے کہ وہ شادی کروائے، اور کچھ کہتے ہیں کہ اس پر واجب نہیں کہ وہ اجازت دے کہ وہ شادی کر سکے، یعنی اس صورت میں کوئی بھی رکاوٹ ماسٹر کی طرف سے نہیں آئے گی۔ کوئی بھی انسان اگر معمولی سی بھی عقل رکھتا ہے وہ اس بات کو سمجھنے پر مجبور ہوگا کہ اگر اسلام فیمیل کیپٹیوز کو صرف اور صرف جنسی آبجیکٹس کی طرح ٹریٹ کرتا تو ایک طرف تو وہ اجازت دے رہا ہے ماسٹرز کو کہ وہ ان سے جنسی تعلق قائم کرے، اور دوسری طرف وہ کہہ رہا ہے کہ ماسٹرز کو حکم دے رہا ہے کہ ان کی شادیاں کرواؤ، تو یعنی کہ وہ ایزی کر رہا ہے اس معاملے کو کہ عورتوں کو آزاد کرایا جائے، لونڈیوں کو آزاد کرایا جائے۔ تو اس صورت میں کوئی شخص کیسے کہہ سکتا ہے کہ اسلام کے اندر لونڈیوں کو بنانے کا جو تصور ہے وہ بنیادی اس پر کرتا ہے کہ ان سے جنسی تعلق قائم کیا جا سکتے ہیں، اگرچہ اس میں اجازت ہے لیکن یہ حکم نہیں ہے اور نہ ہی یہ پرپز ہے لونڈیاں بنانے کا۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ اگر کوئی لانڈی اس کی شادی ہو جاتی ہے، اس صورت میں اپنے ماسٹر کے لیے بالکل بھی جائز نہیں ہوگی، یعنی کہ اگر اسلام کا مقصد صرف اور صرف سیکشل پلیجر حاصل کرنا ہوتا لونڈیوں کے ساتھ تو کوئی بھی پوائنٹ نہیں ہوتا کہ وہ ماسٹر کو کہے کہ ان کی شادیاں کرواؤ، اور یہ کہ جب شادی ہو جائے تو ان کے لیے یہ جائز نہ ہو کہ وہ اپنے ماسٹر سے تعلق قائم کر سکے، یا پھر اگر اس کا شوہر اس کے ساتھ یعنی کہ غلام بن کے آیا ہے تو اس صورت میں بھی اس سے ان لافل ہے کہ اس سے وہ جو ہے کوئی اس سے انٹرکورس کر سکے۔ اسی طرح سے باقی چیزیں ہم دیکھیں گے جس میں واضح ہو جائے گا کہ بالکل بھی سیکشل پلیجر کی وجہ سے اسلام نے لونڈیاں بنانے کی اجازت نہیں دی ہے۔ اس معاملے میں حضرت عمر کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ میں نے اپنی لونڈی سے جو کہ جس کی شادی ہو چکی ہے اس سے میں نے جنسی تعلق قائم کر دیا ہے، تو اس میں حضرت عمر نے حکم دیا کہ اس شخص کو 100 کوڑے مارے جائے، یعنی کہ حد جاری کی۔ تو حکم عمومی کیا ہے وہ یہ ہے کہ عورتوں کی یعنی کہ لونڈیوں کی شادی کرائی جائے۔ صحیح بخاری 720 حدیث نمبر اس میں لکھا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اپنے جو غلام ہیں ان کو یعنی کہ اگر کسی کے بعد کوئی لونڈی ہے تو وہ اس کو ایجوکیٹ کرے، اس کو اچھے سے ٹریٹ کرے، اس کو آزاد کرے، اس سے شادی کرے، اس صورت میں اس کو ڈبل اجر ملے گا، یعنی کہ دوہرا اجر اس کو ملے گا۔ پوائنٹ نمبر 5 پیگنز کے ساتھ یعنی کہ جو اگر مشرکین ہیں وہ عورتیں، اس صورت میں ان کے ساتھ جنسی تعلق قائم رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو کافی فقہ نے اس پر، بلکہ امام عینی لکھتے ہیں کہ تقریباً فقہ پر اس پہ اجماع ہے کہ جو پیگن ہے یعنی کہ جو مشرک عورت ہے اس کے ساتھ جنسی تعلق رکھنا جائز نہیں ہے۔ یہ ایسی صورت میں ہے کہ جس طرح قرآن میں ہے کہ مشرکین سے نکاح نہ کرو، اسی سے انہوں نے پی لیے، اور خود یہ واضح ہے کہ اسلام کے اندر اگر فار ایگزامپل کئی کیپٹیوز بنائی جاتی ہیں، تو اگر فار ایگزامپل وہ اپرامک ریلیجن سے کوئی اور ریلیجن یعنی کہ مشرکین ہے تو اس صورت میں جو جنرل ایک حکم ہے وہ یہی ہے کہ وہ ان کے لیے ان لافل ہوں گی۔ تو سوچا جائے کہ اگر اسلام کا مقصد صرف اور صرف سیکشل پلیجر ہی ہے ریگارڈنگ دا فیمیل کیپٹیوز، تو وہ کیوں
इन सब को नाजायज करता मुसलमानों के लिए, फिर तो इजाजत होती कि किसी भी तरह से कोई भी यानी कि रास्ता हो तो उसमें जो है जिनसी ताल्लुक कायम रखने की इजाजत होती। उसके सिवा हम देखते हैं कि जो इद्दा रूल है, यानी कि वेटिंग पीरियड के बारे में जो रूल है वो भी अमूमन इसी बारे में है कि ये बिल्कुल भी इजाजत नहीं है कि अगर कोई कैप्टिव बनाई जाए, फीमेल कैप्टिव बनाई जाए तो फौरन ही उससे जिनसी ताल्लुक कायम किया जाए। ये बिल्कुल भी इस तरह से नहीं है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हदीस में आता है सुनन दाऊद के अंदर, कि कोई भी शख्स अगर कहीं किसी कैप्टिव को पकड़े, यानी कि किसी लौंडी को हासिल करे, तो अगर वो प्रेग्नेंट है तो उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करना बिल्कुल नाजायज है। उसके अलावा फरमाया कि अगर वो प्रेग्नेंट नहीं है तो कम से कम एक मेंसेस तक, एक हैज तक उनके साथ जिनसी ताल्लुक रखना जायज नहीं है। अगर हम देखें तो ये जो वेटिंग पीरियड है, ये वेटिंग पीरियड औरत को एक कंपोजर उसका जो है, यानी कि वो उसे एक मौका देता है कि वो एक न्यू रियलिटी को एक्सेप्ट करे। यानी कि अब वो लॉन्डी बन चुकी है तो अब वो न्यू रियलिटीज के अंदर, इस्लामिक वे के अंदर अपने आप को एडजस्ट कर पाए और साइकोलॉजिकली अपने आप को थोड़ा एडजस्ट कर पाए उस माहौल के अंदर। तो इस्लाम ने औरत की उस्मत का, ऑनर का ख्याल रखा है, लौंडियों की इस्मत का, ऑनर का ख्याल रखा है। बिल्कुल उनको इस तरह से जानवरों की तरह, जिस तरह से मगरिब के अंदर और गुआंटानामो बे के अंदर और अमेरिका और जो इथियोपिया के अंदर जिस तरह से गुलामों के साथ यानी कि वेस्ट के अंदर किया गया, तो उसकी मिसालें सबके सामने कि उन्होंने किस तरह से जानवरों की तरह और यानी कि वहशी जानवरों की तरह उन्होंने औरतों के साथ और गुलामों के साथ ट्रीट किया है। उस सिलसिले में अगर इस्लाम का हम रवैया देखें गुलामों के साथ, तो महसूस होता है कि इस्लाम ने इसको बड़े ही एक, यानी कि जो इस्लामिक एटिक्यूट्स हैं, जो इस्लामिक टीचिंग्स हैं, जो प्रोफेटिक गाइडेंस है, उसकी सूरत में, उसकी कंडीशंस में इसको ट्रीट किया है। उसके बाद पॉइंट ये है कि अगर फॉर एग्जांपल कोई शख्स, कोई मास्टर अपनी लौंडी के साथ जिनसी ताल्लुक कायम रखता है और उससे अगर फॉर एग्जांपल कोई बच्चा पैदा हो जाता है, तो उस सूरत में उस औरत को या उस लौंडी को बेचा नहीं जा सकता और वो ऑटोमेटिकली आजाद हो जाती है। यानी कि उमूमन हुक्म क्या है? उमूमन हुक्म ये है कि उनकी शादी कराई जाए, और अगर शादी नहीं कराई जा सकती तो उनसे अगर जिनसी ताल्लुक कायम भी रखा जाता है तो ऑटोमेटिकली ये इससे फर्ज हो गया कि वो आजाद हो जाएगी। तो इमाम मालिक जो है वो कहते हैं कि अगर कोई शख्स किसी भी लौंडी के साथ रैप करता है तो उस सूरत में उस पर हद जारी होगी। यानी कि इससे वाज़ेह हुआ कि अगर कोई शख्स फॉर एग्जांपल उसने किसी, उसके पास कोई लौंडी है और उससे बच्चा पैदा हो गया, तो उस सूरत में वो आज़ाद हो जाएगी। यानी कि अब वो कोई भी शख्स उससे रैप करेगा, उससे यानी कि कोई भी और शख्स उससे कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगा तो उस सूरत में वो उसके लिए नाजायज़ होगी और हद उस पे जारी। उसके बाद पॉइंट ये है कि अगर कोई मास्टर अपनी किसी लौंडी के साथ कोहैबिट करता है या फिर जिनसी ताल्लुक कायम करता है तो वो दूसरे सब लोगों के लिए अनलॉफुल हो जाएगी। यानी कि जब तक उसका वो बच्चा पैदा नहीं होता, वो यानी कि प्रेगनेंसी से फारिग नहीं हो जाती, तब तक ये जायज नहीं है कि वो शादी भी कर सके। यानी कि वो अनलॉफुल है, यानी कि एक ही यानी कि टाइम पर एक से ज्यादा लोगों के साथ जिनसी ताल्लुक कायम रखना ममनू है। तो उसके बाद हम देखते हैं कि उमुल वलद के बारे में क्या गैस है। देखिए इस्लाम ने ये हुक्म दिया है कि अगर कोई शख्स, कोई मास्टर, कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है लौंडी के साथ और अगर उसका बेटा पैदा हो जाता है, ये बेटी पैदा हो जाती है, तो उस सूरत में वो जो औरत है, वो जो लौंडी है, वो ऑटोमेटिकली एक तो आजाद हो जाएगी, दूसरा वो उसको कोई बेच नहीं सकता। यानी कि अब वो ऑर्डिनरी स्लेव नहीं रही। देखिए इस्लाम ने उमूमी हुक्म क्या दिया है कि अरेंज करो मैरिज लौंडियों की, लेकिन अगर नहीं हो पाती तो इजाजत तो दी है मास्टर के साथ, लेकिन इस शर्त के साथ कि अगर बच्चा पैदा हो गया तो ऑटोमेटिकली वो आजाद हो जाएगी। तो हम देखते हैं कि मौजम तबरानी के अंदर है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स किसी से किसी लौंडी से सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है और अगर बच्चा पैदा हो जाता है तो उस सूरत में उसको न बेचे, क्योंकि उसने आपको औलाद दी है। तो इस सूरत में हम देखते हैं कि अगर वो शख्स फॉर एग्जाम्पल उसकी डेथ हो जाती है तो ऑटोमेटिकली उसको फ्रीडम मिल जाएगी। हजरत उमर का ये फरमान है कि लौंडी को आजाद कर दो अगर वो तुम्हें औलाद देती है, अगरचे वो मुर्दा हो। यानी कि अगर वो मर भी जाता है, हेल्थी हो या ना हो, जिंदा हो या मुर्दा हो, उस सूरत में वो आजाद हो जाएगी। जो इब्ने सीना है, जिसको बहस के अंदर एवरोस कहा जाता है, उन्होंने इस पर डिस्कशन करते हुए, उमुल वलद पर डिस्कशन करते हुए कोट किया है कि इमाम मालिक फरमाते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल उस यानी कि जो पैदा होने वाले बच्चे का एम्ब्रियो भी वाजे हो जाता है,
یا بلڈ کلوٹ بھی اس کا واضح ہو جاتا ہے کہ انسان کا یہ بچہ ہے، تو اس صورت میں وہی حکم ہے کہ وہ آزاد ہو جائے گی. اور امام شافعی کہتے ہیں کہ اگر اس کی فزیکل فیچرز یعنی کہ ظاہری صورت واضح ہو جاتی ہے تو اس صورت میں وہ آزاد ہو جائے گی. اور ظاہر ہے کہ اب اگر بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ غلام نہیں ہوگا، اور وہ اسی طرح سے جو انہیرنٹنس ہے، جو وراثت ہے، وہ اس کو ملے گی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے اندر جو میرج ہے وہ بالکل سملر ہے تقریباً، یعنی کہ جو لونیوں کے ساتھ جو ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے، میرج کانٹریکٹ ہوتا ہے، اسی طرح سے ہی ہے، اگرچہ اس میں تھوڑے رائٹ زیادہ ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ دو سسٹرز ایک ہی دفعہ نہیں ہو سکتی لونڈیاں، تو ان کے ساتھ یعنی کہ سیکشل انٹرکورس ممکن نہیں ہے. اس طرح سے کزنس جو ریلیٹڈ کزنس ہیں، سو اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے یعنی کہ ایک عام جو بیوی ہوتی ہے اس کے اولاد کو وراثت ملتی ہے تو اس کو بھی ملے گی. اسی طرح سے اگر ہم اس کو سمرائز کریں تو یہ ہے کہ اسلام نے ہرگز جو سلیوز ہیں ان کو جو لونڈیا ہے ان کو سیکس آبجیکٹس کی طرح ٹریٹ نہیں کیا، بلکہ ان کو ایک آنر دیا ہے اور ان کو ایک تقدس دیا ہے. اب اس میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کچھ لوگ ایلیگیشن لگاتے ہیں کہ یہ تو ریپ کے زمرے میں آتا ہے، یعنی کہ جو لونڈیوں کے ساتھ جو ایک جنسی تعلق ہے یہ ریپ کے زمرے میں آتا ہے. دیکھیں ایک بات سمجھ لینی چاہیے کہ اسلام کا جیسے ہم نے کہا کہ عمومی حکم شادی ہے، اور اگر وہ شادی فار ایگزامپل نہیں ہوتی ہے اور وہ اپنے ماسٹر کے ساتھ اگرچہ فزیکل انٹیمیسی وہ جائز ہے لیکن وہ ریپ نہیں کر سکتا اسے. ریپ کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہ کرنا چاہے اور پھر بھی اس پہ فورسفلی اس سے وہ کام کرایا جائے. سورہ داؤد کے اندر حدیث ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے سلیبس کو فیڈ کرو جو کہ تمہیں خوش رکھتی ہیں، اور ان کو کھلاؤ جس میں سے تم کھاتے ہو، ان کو پہناؤ جو تم پہنتے ہو. اور اگر وہ تمہیں پلیز نہیں کرتے یعنی کہ they don't please you، اور اس صورت میں کیا کرو کہ انہیں بیچ دو اور اللہ کی کریچر کو، مخلوق کو پنش مت کرو. یہ جو کہا گیا کہ اللہ کی مخلوق کو پنش مت کرو، اسی زمرے میں ریپ کا آتا ہے کہ آپ ریپ نہیں کر سکتے. اگر فار ایگزامپل وہ اپنے ماسٹر کے ساتھ فزیکل انٹیمیسی تعلق نہیں قائم کرنا چاہتی تو اسے بیچ دیا جائے، ہو سکتا ہے کسی دوسرے ماسٹر کے ساتھ اس کا تعلق وہ یعنی کہ ایڈجسٹ ہو جائے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس طرح سے جو لونڈیاں ہیں فار ایگزامپل وہ کسی شخص کے پوزیشن میں آتی ہیں تو کس طرح سے وہ جنسی تعلق قائم رکھے اس شخص کے ساتھ جس نے اس کو اپنے گھر والوں سے الگ کر دیا یا پھر اس سے یعنی کہ دور کر دیا. تو اس معاملے میں سمجھ لینی چاہیے کہ جو اسلامک انسٹرکشن جو نے تھوڑی دیر پہلے بیان کیا، جو ویٹنگ پیریڈ ہے یعنی کہ مینسز تک ویٹ کرنے کا حکم ہے، اگرچہ ورجن ہو یا نان ورجن ہو، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو. تو اس صورت میں یہ ہے کہ ویٹنگ پیریڈ کے اندر وہ جو ریالٹی ہے، نیو ریالٹی، وہ ایکسیپٹ کر سکے اس کو. اور عموماً جو اسلامک ٹیچنگس ہے، جو گائیڈ لائنس ہے، جو ایک پروفیٹک گائیڈ لائنس ہے تو وہ جو دی جاتی تھیں وہ ان کی توقع سے بالکل برخلاف تھی. یعنی کہ پہلے عورتیں یہ سمجھتی تھیں کہ غلام بنائی جائیں گی تو ان کے ساتھ ظلم ہوگا، ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتیاں ہوں گی، ان کو برے طریقے سے ٹریٹ کیا جائے جیسے پہلے ہوتا تھا. لیکن جب وہ آتی تھی دیکھتی تھی کہ یہ جو ٹریٹمنٹ ہے ان کے ساتھ بالکل ایسا جس طرح سے بیویوں کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہے، تو اس صورت میں وہ آٹومیٹکلی اس ریالٹی کو ایکسیپٹ کرتی تھیں اور اس معاشرے کے اندر گھل مل جاتی تھی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ سائیکولوجیکلی اور ہسٹوریکلی بات کریکٹ نہیں ہے کہ عورتوں نے کبھی اعتراض کیا ہو جنسی تعلق قائم کرنے میں، بلکہ جو سیمل برڈر ہے وہ لکھتے ہیں کہ جو یہ کسٹمری جو عورتیں ہوتی تھیں جو کہ اپنے فادر کے ساتھ یا ہسبینڈ کے ساتھ لڑنے آتی تھیں جنگ کے اندر، وہ بن سور کر، آرنامنٹس پہن کر، ڈریسز پہن کر آتی تھی تاکہ وہ اٹریکٹ کر سکیں کنکرٹس کو اگر وہ بنائی جاتی ہیں لونڈیاں. تو یہ واضح ہوئی بات کہ اسلام کے اندر اگر یہ حکم ہے تو اس کے پیچھے کیا حکمت ہے. دوسری بات آتی ہے کنسنٹ کی، کہ شادی کے اندر کنسنٹ ہوتا ہے اور لونڈیوں سے کنسنٹ نہیں کیا جاتا جیسے ایجاب و قبول کا معاملہ ہوتا ہے. تو دیکھیں بات سمجھ لینی چاہیے کنسنٹ کیا ہے. کنسنٹ جو ہے یہ اول بات تو یہ کہ کنسنٹ کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اگری کریں کہ جی اوکے یس نو. کنسنٹ آٹومیٹکلی جنریٹ ہو جاتا ہے جب وہ عورت پارٹیسپیٹ کر رہی ہے بیٹل کے اندر، یعنی کہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہے بیٹل کے اندر. فار ایگزامپل وہ آ رہی ہے جنگ کرنے مسلمانوں کے خلاف، تو کنسنٹ تو سے موجود یعنی کہ وہ اچھا اس میں ایک دوسری بات یہ ہے کہ کنسنٹ یعنی کہ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ
लौंडियों के मामले में कोई कंसर्न नहीं है, शादी के मामले में कंसेंट है। तो एक बात समझ लेनी चाहिए कि कंसेंट से क्या मुराद है। देखिए, कंसेंट इसमें इस तरह से जनरेट होता है कि एक औरत जब कोई शख्स यानी कि आ रहा है जंग के अंदर तो उसे पता है। अच्छा, अब इसमें एक एतराज रहा कंसेंट का कि कंसेंट नहीं है लौंडियों के मामले में और उनसे जो है जबरदस्ती ऐसा मामला होता है। देखिए, कंसेंट समझ लेनी चाहिए कंसेंट क्या है। देखिए, कंसेंट जो है वो लाजमी नहीं है कि एक्सटर्नल हमेशा जनरेट हो, इंटरनल जनरेट हो। अच्छा, इसमें अब एक बात रही है कंसेंट की। कहा जाता है कि जी लौंडियों के मामले में कंसेंट नहीं है। तो समझ लेनी चाहिए कि अगर थोड़ा गौर फ़िक्र करें तो इस मामले में भी कंसेंट मौजूद है। वो कैसे? वो इस तरह से कि जब एक औरत जंग में पार्टिसिपेट कर रही है, तो उसे मालूम है कि अगर वो किसी भी सूरत में फॉर एग्ज़ाम्पल वो लोग हार जाते हैं, तो वो लौंडी बनाई जाएगी। और उसे ये भी मालूम है कि अगर मुसलमान हारते हैं, तो मुसलमानों की औरतें भी लौंडियाँ बनाई जाएँगी। तो ये एक एस्टेब्लिश्ड लॉ था, एक यूनिवर्सल लॉ था जिसपे सारी कौमें मुत्तफिक थी। तो उस सूरत में ये कंसेंट है, यानी कि उसे मालूम है कि ये सब होगा, तो उसे उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी मालूम होते हैं। अब इसमें बात ये है कि कहते हैं कि चले ठीक है, गारंटी दी है इस्लाम ने इन सब हुकूक की और इस सब सारे मामले को बड़े ही एक रैशनल वे के अंदर ट्रीट किया है। लेकिन ये कि कैप्टिव बनाया ही क्यों जाए, अव्वल पॉइंट ये है। तो समझ लेनी चाहिए कि पास्ट के अंदर ये एक बड़ा कॉमन एक चीज़ थी कि जो कंकर्ड नेशंस होती थी, उनके औरतों को, मर्दों को गुलाम बनाया जाता था, यानी कि जो पार्टिसिपेट करने आए हैं जंग के अंदर, उनको कैप्टिव्स बनाया जाता था। तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मुसलमान ये ना करते, तो जो एनिमीज है वो स्ट्रांग हो जाते, यानी कि जो इस्लाम के दुश्मन थे जो लड़ने आए थे उनको ये ज़ौम होता कि मुसलमान तो अपने ईमान की वजह से रुके हुए हैं, वो तो इस तरह का कोई मामला नहीं करेंगे, तो उनको और ज्यादा उनका मोरल बुलंद होता। तो एक तो उनका मोरल जो है वो डाउन करने के लिए इस्लाम ने इस मामले को यानी कि इसको परमिसिबल किया। दूसरा ये है कि एक्सचेंज ऑफ द प्रिजनर्स, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल हुकूमत ने मुसलमानों के प्रिजनर्स रख लिए, तो अब उस सूरत में जब मुसलमानों के पास उनके प्रिजनर्स होंगे तो वो एक एक्सचेंज हो सकता है। तो इसी तरह से हम देखते हैं सही मुस्लिम के अंदर है कि एक लौंडी जो है हजरत सलामा उनके पास थी, तो जब वो एक मुआहिदा हुआ तो वो जो पैगन्स थे उनको वापस दी गई। तो अगर आप इन सब चीज़ों को थोड़ा गौर और फ़िक्र करके सोचें और उनको थोड़ा इस पे रिसर्च करे कोई भी इंसान, तो उसे वाज़ेह होगा कि जिस तरह से ये एलिगेशन इस्लाम पे लगाते हैं, इस्लाम ने बिल्कुल बरअक्स एक तस्वर रखा है गुलामी का, और वो गुलामी का तस्वर वो नहीं है जो कि मगरिब ने रखा है, यानी कि एक ज़ुल्म और यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए करना और सिर्फ मटेरियल गेन्स के लिए करना, बल्कि ये सारी की सारी हिकमत अगर हम देखें तो महसूस होगा कि उस वक़्त के जो सोशल कंडीशंस हैं, उस वक़्त का जो पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट है, एक जो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है, उसमें बिल्कुल बात ये फिट एंड बैठती है। सो उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ आई होंगी। नेक्स्ट वीडियो के तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।